बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का उन्वान गुफ्तगू है तस्बीह फ़ातिमा, जिसकी शहादत के लिए मैं सूरह शूरा की आयत नंबर 5 को पेश करूँगा। तर्जुमा: तमाम फरिश्ते अपने परवरदिगार की तस्बीह पढ़ते हैं और ज़मीन पर रहने वालों के गुनाहों के लिए। अब यहाँ आयत का तर्जुमा ख़त्म हो जाता है। गौर तलब है, फरिश्ते तस्बीह करते हैं और ज़मीन पर रहने वाले के गुनाहों की बख्शिश मांगते हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि सब इंसानों के लिए तो फिर ये कुफ्र ईमान क्या है? यानी फरिश्ते तो तस्बीह पढ़ते हैं और ज़मीन पर रहने वाले तमाम लोगों की मग़फ़िरत तलब करते हैं, तो फिर कुफ्र और ईमान ये चक्कर अलग। ठीक, अब समझिएगा, ये रोज़ा, ये नमाज क्या है, ये जालिम मजलूम क्या है, जबकि सब इंसानों के लिए फरिश्ते बख्शिश तलब कर रहे हैं और अल्लाह के अदल पर तो उंगली उठ गई है। अल्लाह भी सूरह मोमिनून में इस बात की साफ वजाहत कर दी, जिसका निशान है आयत नंबर 7। अल्लाह फरमाता है कि बख्शिश तलब तो कर रहे हैं, लेकिन किसके लिए? मोमिनों के लिए। अब तारीख उठा लें, दुनिया भर में आपको बरेलवी मिलेंगे, देवबंदी मिलेंगे, ये भाई हैं, हमारे साथी हैं हमारे, लेकिन कोई भाई खुद को मोमिन नहीं कहता। आप आम बाजार में भी खुद को मोमिन कहें तो लोग आपको शिया अली समझेंगे। जाओ सर्वे कर लो, उन्हीं से पूछ लो, मर जाएंगे खुद को मोमिन ना कहेंगे। इनके महफिल देख ले, वहाँ मदनी भाई तो मिलेगा लेकिन मोमिन भाई नहीं मिलेगा, इस्लामी भाई तो मिलेगा लेकिन मोमिन भाई नहीं मिलेगा। हमारी छोटी से छोटी महफिल हो, मजलिस हो, क्या सुनाई देगा? मोमिन। अरे जो कुरान तस्बीह के तरफ मौलाना से पूछा कि तस्बीह है क्या, तो मौलाना फरमाने लगे, सूरह यासीन की आयत नंबर 87 कहा यही है हज़रत यूनुस की तस्बीह, लेकिन उसके बाद के आयाम में आयत में फिर बताया तर्जुमा। हमने यूसुफ की फरियाद सुनी, उसे कबूल किया, उसे निजात दी। हमने मोमिनीन को इसी तरह निजात देते हैं। कुरान ने तो जैसे मौलाना का मुंह ही चढ़ा दिया हो। मौलाना, निजात तो सिर्फ मोमिनीन के लिए है, लेकिन सूरह यूनुस की इस आयत में कहीं मौजूद नहीं है कि ये तस्बीह है। एक आयत और सामने आ गई, सूरह दहर की आयत नंबर 26। अल्लाह फरमाता है अपने हबीब से, ए मेरे हबीब, रात को थोड़े वक्त तक सजदा करो और तवील रात तक तस्बीह पढ़ा करो। अब बात और उलझ गई। सूरह यूनुस की दुआ सिर्फ मुसीबत में पढ़ी जाती है, फिर ये कौन सी तस्बीह है जिसकी तलकीन की जा रही है? अभी इसी उलझन में ही थी कि सूरह एक और सूरह सामने आ गई, सूरह नूर की आयत नंबर 41। तर्जुमा: परिंदे भी पर खोल कर तस्बीह करते हैं, यानी तस्बीह का हुक्म परिंदों को, फरिश्तों को, नबियों को। आया समझ कुछ? यानी कायनात पूरी तस्बीह करती है, लेकिन कहीं ये नहीं बताया जा रहा ये तस्बीह आखिर है क्या। राज इस वक्त खुला जब सैयदा का निकाह के लिए वो भी तैयार हो गए, जो बदर अहद में पतली गली देख कर निकल जाते थे। सरकार ने सबके अरीज़े सुने, फिर सबसे कहा फातिमा का निकाह का फैसला अल्लाह करेगा। अल्लाह आज एक सितारा आसमान से रवाना करेगा, जिसके दरवाजे पे सितारा नाजिल होगा, उसी से फातिमा का निकाह होगा। अब इतनी इज्जत हर एक को चाहता था कि उसे मिले, अपने घर सजाए। अब रात हुई, सब घरों की छतों पे खड़े हो गए, नजरें थी सितारे पे कि कब नाजिल हो। तारा भी तैयारी करके सफ़र विलायत के लिए निकला और दूसरी जानिब सैयदा की ज़बान महत्तर से अदा हुआ अल्लाहु अकबर। सितारा सफ़र कर रहा था
سیدہ کی لبوں پہ اللہ اکبر کی تسبیح جاری تھی. ایسا لگ رہا تھا سیدہ ستارے کو ولایت کے راستے بتا رہی ہو اور ستارہ جھوم جھوم کر چل رہا ہو. ستارہ زمین کے قریب پہنچا. سیدہ نے پھر کہا اللہ اکبر. اب تعداد ہو گئی تھی 34. اب ستارہ کا وتیرہ ہی عجیب تھا. ستارہ چکر لگانے لگا, کبھی کسی چھت پر تو کبھی کسی چھت پر. غوطہ مارتا دیکھنے والوں کے دل حلق میں آ جاتے. کبھی کسی اور کی چھت کی طرف گھوم جاتا. ستارہ کبھی کسی کے دل کا دھڑکاتا تو کسی کو سر چکراتا. ستارہ تو جیسے مگن ہو عشق علی میں اور اسی کی تلاش میں. پھر سیدہ کی اجازت طلب ہے. دوسری طرف لب زہرا سے کائنات کے لبوں سے الفاظ ادا ہوئے سبحان اللہ. تسبیح تھی. جیسے ہی 33 تک پہنچی ستارہ رک گیا جیسے اگلے حکم کی ضرورت ہو, اور پھر ستارہ ایک بار اونچا اڑنے لگا, خلاؤں میں گم ہو گیا. اسے معلوم تھا کہ اب اس کو اترنا کہاں ہے. جیسے واپس زمین کی طرف رخ کیا, اب اس کا رخ دربار ولایت کے دروازے کی طرف تھا. ایک مستی تھی اس کے آنے میں, ایک وجد تھا اس کے اترانے میں. جیسے ہی وہ اپنی منزل نظر آئی تو دوسری جانب سیدہ کی تسبیح جاری ہوئی الحمدللہ. جیسے تسبیح ختم ہوئی ستارہ سجدہ زیر ہوا دربار ولایت میں. یہی تو ہے تسبیح جس کا حکم سب کو ہوا. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے سیدہ سیدھا کیوں نہیں اترا ستارہ جبکہ منزل بھی معلوم تھی؟ بات یہ ہے کہ پاک رسول کے گرد بیٹھے ہوئے شکی مزاج وہ کہتے آسمان سے ستارہ ٹوٹا, اس کا زاویہ یہی تھا کہ علی کے چوکھٹ پہ گرے. لیکن ستارے کا ڈوب کر ابھرنا اور پھر ڈوب جانا, کسی کے گھر کی طرف آنا, کبھی کسی گھر کی طرف لوٹ جانا, ثابت ہوا یہ ٹوٹا ہوا ستارہ نہیں, یہ علی کی ولایت میں گلا ہوا ہے. اب سمجھ آ چکا ہوگا کس طرح نزول ہوا اس تسبیح کا. جب اللہ نے کہا فرشتوں سے زمین پہ جاؤ اپنا جانشین بھیجنے والا ہوں, تو فرشتوں نے کہا اسے بھیجے گا جس کی اولاد فساد و خون ریزی کرے گی. اگر جانشین بنانا ہے تو ہم کو بنا, کیونکہ ہم تیری تسبیح کرتے ہیں, جو تیری حمد کرتے ہیں. غور کیا آخر وہ کون سی تسبیح تھی جس پر فرشتے بھی فخر کرتے تھے؟ یہی تسبیح فاطمہ ہے. ارے اس تسبیح کی مالک وہ ہے جس کے لیے سرکار خود کھڑے ہو جاتے تھے. اسے سیدہ کہتے ہیں. جس کے فضائل پڑھتے پڑھتے کائنات تھک جاتی ہے اسے درس عشق میں سیدہ کہتے ہیں. یہ ہستیاں اتنی قیمتی ہیں کہ ان کی ہر معرفت ہر داڑھی والے کو نہیں سمجھ آتی. جس کی داڑھی کو سمجھ آ جاتی ہے وہ معرفت پر پہنچ جاتا ہے. خیبر کے فتح کے بعد کچھ اصحابی ایک گدھے کو قابو کرنے کی کوشش کر رہے تھے, لیکن وہ قابو نہیں آ رہا تھا. نبی پاک نے اصحابیوں سے پوچھا کیا ماجرا ہے؟ اصحابیوں نے بتایا سرکار یہ گدھا قابو نہیں آتا. یہ گدھا عبد الحنیف تھا, ایک یہودی کا تھا. جب سرکار نے گدھے کو دیکھا تو کہا اسے چھوڑ دو, میری زیارت کرنے چاہتا ہے. اب مولانا اپنے گریبان میں جھانک کر دیکھ بھلا اس گدھے کو کس نے بتایا کہ یہ نبی ہے. اب گدھا قریب آیا, انسانی زبان ملی, کہنے لگا یا رسول اللہ رسالت کی قسم پوچھ لیں قلعہ خیبر کے یہودیوں سے, بظاہر میرا مالک جو بنا ہوا تھا اس کو بھی ایک دن بھی میں نے اپنی سواری نہیں کرنے دی. میری نسل میں جس قدر گدھے گزرے ہیں ان پر یا تو انبیاء سوار ہوئے ہیں یا اولیاء, یا آزاد رہے, کسی دوسرے کو سواری نہیں دی. میں اپنی نسل کا آخری ہوں سرکار, اس کا میرا نام افیر ہے. سرکار نے شفقت سے پوچھا یہودیوں کو کیوں سواری کرنے نہیں دی؟ کہنے لگا یہودی نجس ہے, آپ کا دشمن ہے, میں آپ کے دشمن کو کیسے سواری کرنے دیتا؟ غور کرو, رسول کی سواری گدھا جن کو مولانا سمجھ
نہ آئے انہیں محمد کا گھوڑا کیسے سمجھ آتا؟ یعنی جس مولانا کو یہ گدھا ہی نہیں سمجھ آتا تو اسے گھوڑا کہاں سمجھ آتا؟ والسلام.